قبولیت عزاداری کے لیے بآواز بلند صلوات. عزاداران آل محمد جہاں جہاں مصروف عبادت ہیں سب کی عافیت کے لیے بآواز بلند صلوات. ہمارا یہ وطن جو اس وقت بدامنی کا شکار ہے اس میں امن و امان کی بحالی کے لیے بآواز بلند صلوات. مجلس ذکر اہل بیت جو وسیلہ برابری حاجات ہے سب حاجت مندوں کی حاجات کی برابری کے لیے بآواز بلند صلوات. ہماری سب سے اہم ترین حاجت جو ہماری تمام مشکلوں کا حل ہے تعجیل ظہور حضرت قائم آل محمد. اس مقصد کے حصول کے لیے بآواز بلند صلوات. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا ومولانا أبي القاسم محمد والصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الغر الميامين المنتجبين المكرمين الذين قال الله تعالى في حقهم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. ورحمة الله على أحبابهم وأصحابهم وشيعتهم ومواليهم أجمعين ولعنة الله على أعدائهم وقاتليهم وظالميهم ملعونين من يوم عداوتهم إلى أبد الآبدين. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وخطابه المتين بسم الله الرحمن الرحيم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. صلوات. موضوع گفتگو اسلام اور حقیقت ولایت ہے. اسی مناسبت سے سورہ مائدہ کی آیت نمبر 55 اور 56 آپ کی خدمت میں تلاوت ہے جس میں رب کریم نے خطاب کیا ہے ان کو جو اللہ کو بھی مانتے ہیں
اور اللہ کے رسول پر بھی ایمان رکھتے ہیں، یعنی جو الذین آمنو کی فہرست میں داخل ہو چکے ہیں اور مومن ہونے کے شرف سے مشرف ہیں، خداوند منان قرآن مجید میں اپنے ان اہل ایمان کو خطاب فرما رہا ہے، اور کس قدر باعزت ہے وہ فرد جسے اس کا رب بذریعہ قرآن اپنا مخاطب قرار دیتا ہے. اور الحمدللہ کہ اس محفل میں بھی سارے ہی الذین آمنو موجود ہیں، جو جو اپنے آپ کو کلام الہی کا مخاطب مانتا ہے وہ اپنے ایمان کے ثبوت کے لیے باآواز بلند صلوات. اے صاحبان ایمان، رب کریم آپ سے خصوصی طور پر خطاب کرتے ہوئے فرماتا ہے، سوائے اس کے نہیں تمہارا ولی اللہ ہے اور اس کا رسول ہے، اور وہ ہستیاں ہیں جو ایمان لائی ہیں اور نماز کو قائم فرماتی ہیں اور زکوٰۃ ادا کرتی ہیں ایسے حال میں کہ وہ حالت رکوع میں ہوتے ہیں، اور جو بھی اللہ کی ولایت کو تسلیم کرے گا اور اللہ کے رسول کی ولایت کو مان لے گا، اور جو ان الذین آمنو کی ولایت کو تسلیم کرے گا جس کا ذکر اس گزشتہ آیت میں آیا ہے، تو یقین رکھو وہ اللہ کا حزب ہوں گے، اور جو حزب اللہ ہوتے ہیں وہ یقیناً غالب ہوتے ہیں. باعوذ بلند صلوات. علماء حق کی حفاظت و سلامتی کے لیے باعوذ بلند صلوات. اس آیت کریمہ کو دیکھنے پڑھنے اور سمجھنے سے سب سے پہلے تو یہ نقطہ روشن ہوتا ہے کہ خالق کریم کے نزدیک اگر مسئلہ الوہیت الہی اور معبودیت خداوندی اہم ہے، تو پھر اس کے نزدیک مسئلہ نبوت ہو، رسالت انبیاء و رسل، اور بالخصوص رسالت ختم رسل حضرت جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اہمیت رکھتا ہے. اگر کوئی اللہ کے معبود برحق ہونے کو تسلیم کرے اور لا الہ الا اللہ کے کلمہ طیبہ کا ورد کرے، لیکن وہ مسئلہ نبوت و رسالت کو اہمیت نہ دے اور لا الہ الا اللہ کے بعد محمد الرسول اللہ سے انکار کر دے، تو اسے اللہ کا اللہ ماننا اور اس کو معبود برحق ماننا مسلمان بنانے کے لیے کافی نہیں ہے. جب تک کہ وہ رسول کی رسالت کا کلمہ نہ پڑھے گا، لا الہ الا اللہ بھی اسے مسلم نہ بنا سکے. معلوم ہوا کہ خالق لم یزل ولا یزال کے نزدیک اسلام میں بہت سارے ایسے امور ہیں کہ جن کو مسلمان کے لیے لازم قرار دیا گیا ہے کہ وہ ان کو اہمیت دے، ان پہ ایمان لائے، ان پہ عقیدہ رکھے، ان کو تسلیم کرے، ان کے سامنے سر تسلیم خم کرے، اور فقط زبان سے اقرار کرنے پر بھی اکتفا نہ کرے، بلکہ قلب کی گہرائی میں
اس کو عقیدے اور ایمان کی منزل تک پہنچائے. اس لیے کہ جو شخص زبان سے مان لے وہ مسلم تو ہو سکتا ہے, مؤمن نہیں ہو سکتا. قرآن مجید نے دوسری آیت کریمہ میں فرمایا ہے کہ قالت الاعراب آمنا, اعراب یہ کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے, لیکن اے میرے حبیب ان کو کہہ دو قل لم تؤمنوا, تم ابھی ایمان نہیں لائے, بل قولوا اسلمنا, تم یہ کہو کہ ہم اسلام لائے, یہ نہ کہو کہ ہم ایمان لائے ہیں, یہ کہو کہ ہم اسلام لائے ہیں. کیوں؟ لما يدخل الايمان في قلوبكم, جب تک ایمان تمہارے دلوں کے اندر جگہ نہ پکڑے گا اور قرار نہ لے گا اس وقت تک تم مؤمن نہیں اپنے آپ کو کہہ سکتے. مسلم تو کہہ سکتے ہو, مؤمن نہیں کہہ سکتے. پس معلوم ہوا ایک ظاہری اقرار ہے اور ایک قلبی تصدیق ہے. ظاہری اقرار سے انسان کو اسلامی رعایتیں تو حاصل ہو جاتی ہیں, اسلامی مفادات تو حاصل ہو جاتے ہیں, اس کی جان بھی محفوظ ہو سکتی ہے, اس کا خون بھی محفوظ ہو سکتا ہے, اس کا مال بھی محفوظ ہو سکتا ہے, لیکن جہاں تک ابدی نجات کا تعلق ہے, جہاں تک اخروی جنت کا تعلق ہے, جہاں تک انسان کی ہمیشہ کی سعادت کا تعلق ہے, وہ اس وقت تک انسان کو حاصل نہیں ہو سکتی جب تک کہ اس کے قلب میں ایمان داخل نہ ہو جائے. کل کی گفتگو میں بھی میں آپ کو متوجہ کر رہا تھا کہ اسلام کی نگاہ میں اور دین حق کی نگاہ میں زندگی دنیا فقط موت تک نہیں ہے, بلکہ اصلی زندگی انسان کی موت کے بعد ہے, ابدی ہے, حقیقی ہے, جو لا متناہی ہے, جس کی کوئی حد نہیں ہے, جس کی کوئی انتہا نہیں ہے. اور ہر مسلمان کو, ہر مؤمن کو, بلکہ در حقیقت تو ہر انسان کو یہ چاہیے کہ وہ فقط اپنی موت تک کے لیے نہ سوچے بلکہ وہ اپنی ہمیشہ کے لیے سوچے. یہ مجالس ذکر اہل بیت دراصل اسی فکر کو پیدا کرنے کے لیے ہیں, اسی جذبے کو پروان چڑھانے کے لیے ہیں. وہ شخص حسینی نہیں ہو سکتا جو فقط دنیا کے لیے حسین کو مانے. اصل حسینی وہ ہے جو ہمیشہ کی زندگی کے لیے حسین کے دامن سے متمثل ہو رہا ہے. عزیزان من, آئیے سب مل کر اس امر کی طرف توجہ کریں اور اس نقطے کو سامنے رکھیں کہ ہمیں ان نسخوں سے محبت ہونی چاہیے, ہمیں اس علاج سے محبت ہونی چاہیے جو ہماری بیماریوں کو شفا میں بدل دے, اور وہ شفا ہماری فقط ہمارے جسم کی شفا کا باعث نہ ہو, وہ فقط ہمارے بدن کی صحت و توانائی کا باعث نہ ہو, بلکہ وہ شفا ہماری روح کی شفا کا باعث ہو, وہ ہماری روحانی علاج کا وسیلہ ہو. اور میں اپنے پختہ ایمان سے یہ کہتا ہوں کہ یہ مجلس ذکر حسین اسی لیے عبادت ہے کہ اس میں جسم کی غذا سے زیادہ انسان کو روح کی غذا نصیب ہوتی ہے, انسان کو روح کی غذا نصیب ہوتی ہے. اور یہی وجہ ہے ہم مانتے تو پیاسوں کو ہیں, ہم مانتے تو ان کو ہیں جن کو ساتویں سے لے کر وقت شہادت تک پانی نہ ملا اور وہ پیاس سے بلکتے ہوئے اس دنیا سے روانہ ہو گئے, لیکن اپنی اس قربانی کے ذریعہ انہوں نے کائنات کی روح کو تازہ کر دیا, کائنات کی ارواح کی غذا میسر کی ہے. کربلا دراصل نسخہ نجات ابدی ہے, کربلا دراصل نسخہ دائمی ہے. ہر مؤمن کو یہ چاہیے کہ وہ توجہ رکھے اس بات کی طرف کہ کیا میں نے اپنا گھر فقط اس زمین پر بنانا ہے یا دراصل میں نے اپنا گھر اپنی اس ابدی زندگی میں بنانا ہے.
لوگ محلات سجاتے ہیں، لوگ جائیدادیں بناتے ہیں، لوگ فیکٹریاں اور ملیں بناتے ہیں، بینکیں اور کمپنیوں کے مالک بن جاتے ہیں، لیکن مجھے یاد آتا ہے حضرت آیت اللہ سید مہدی الحکیم الشہید کا یہ جملہ کہ وہ ایک دن اپنی ایک محفل میں فرما رہے تھے کہ میں دبئی کے ایک مومن کے پاس بیٹھا تھا جو بہت بڑا تاجر تھا، اور وہ بیٹھا ذکر کر رہا تھا کہ دنیا کا کوئی بہترین جزیرہ ایسا نہیں ہے جہاں میری رہائش گاہ نہ ہو، جہاں میرا بنگلہ نہ ہو، اور پھر اس نے بہت سارے جزیروں کا نام لینا شروع کیا، فلاں جزیرہ بڑا خوبصورت ہے وہاں بھی میرا گھر ہے، فلاں مقام بڑا اچھا ہے وہاں بھی میرا گھر ہے۔ شاید اس مجلس میں بھی بہت سارے ایسے بزرگان موجود ہوں جن کو اللہ نے مختلف اچھی زمینوں کے ٹکڑوں پر اعلیٰ محلات اور مکانات دیے ہوں، وہ تاجر بھی شاید ایسا ہی تھا، لیکن مہدی الشہید الحکیم نے کہا، جب اس کی میں نے بات سنی تو اس کے بعد میں نے آرام سے اسے متوجہ کیا، ایک بہت اعلیٰ مقام ہے جہاں تیرا گھر نہیں، ایک بہت اونچی جگہ ہے جہاں تیرا گھر نہیں ہے، وہ چونکا اور اس کی سوچ جس طرف سوچ رہی تھی اور جس فکر سے وہ تذکرے کر رہا تھا اسی فکر کے ساتھ اس نے یہ جملہ کہا کہ جی آپ فرمائیے قبلہ وہ کون سی ایسی جگہ ہے کہ جہاں میرا گھر نہیں ہے، واہ وہ اچھی سے اچھی جگہوں پر میں نے اپنے گھر بنوائے ہوئے ہیں۔ وہ تو سوچ رہا تھا شاید زمین کے کسی اچھی جزیرے کا نام لے گا، لیکن چونکہ آخر وہ تو محسن الحکیم کا فرد تھا، وہ تو مرج اعظم کا لخت جگر تھا جسے صدام نے اس لیے عراق سے نکال دیا تھا کہ وہ ان کے سر کا دشمن ہو گیا تھا اور وہ ان کی ہدایت کا دشمن ہو گیا تھا۔ پیار سے مہدی حکیم کہتے ہیں، اے شخص، جنت ایک ایسا مقام جہاں تیرا گھر موجود نہیں ہے، جہاں تیرا گھر موجود نہیں ہے، جنت ایک ایسا مقام موجود ہے۔ محترم عزادارو، اس کی کائنات بدل گئی، اس کی سوچ کے دھارے بدل گئے، اس کی فکر کا رخ بدل گیا، جو دنیا کے لیے سوچوں میں غرق تھا ایک جملہ حکیم نے اس کو آخرت کی طرف متوجہ کیا، اور فوراً وہ عرض کرنے لگا کہ قبلہ مجھے یہ بتائیے میں جنت میں اپنا گھر کیسے بنا سکتا ہوں؟ تو شہید مہدی الحکیم نے کہا، یہ مسجد ہے جس کو علی مسجد کہتے ہیں، یہ پرانی مسجد ہے، اگر تو اس میں اللہ کا گھر اپنے اللہ کے دیے ہوئے رزق سے بنا دے تو اللہ فرماتا ہے، من بنا للہ مسجدن بن اللہ لہ بیتن فی الجنہ، جو اللہ کے لیے مسجد بنائے گا اللہ جنت میں اس کا گھر سجائے۔ عزیزان من، اس لیے میں اپنی گفتگووں میں آپ سب حضرات کو اور خود کو بھی اس نقطے کی طرف متوجہ کرنا چاہتا ہوں، یہ مجالس عزا اس لیے قائم ہوتی ہیں، اتنے بڑے اجتماعات حسینیت کے نام پر کیوں قائم ہوتے ہیں؟ دنیا سجانے کے لیے یا آخرت آباد کرنے کے لیے؟ جو اپنی آخرت کی آبادی کی نیت سے تشریف لایا ہے وہ ان ہستیوں پہ صلوات پڑھے جنہیں اللہ نے جوانان جنت کا سردار بنایا۔ حسنین کے نام پر ایک مرتبہ پھر باواز بلند صلوات۔ یا علی، جوانان جنت کے سرداروں کو مان کر صلوات پڑھنے والوں، وہ تو ہیں جوانان جنت کے سردار، اور جوانان جنت کون ہیں؟ کیا اس محفل میں بیٹھے ہیں؟ وہ تو ہے نا الحسن والحسین سیدا، وہ تو ہے نا سردار، لیکن جوانان جنت کے وہ سردار ہیں جو انہیں سردار مانتا ہے وہ صلوات پڑھتا ہے۔ میں فقط اتنی توجہ دلانا چاہتا ہوں، وہ سردار بنائے جائیں گے یا اس وقت بھی سردار تھے
جب سید الانبیاء اپنی زبان وحی سے حسنین کو سامنے دیکھ کر جبکہ وہ ماں کی آغوش کے بچے تھے فرما رہے تھے الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ، آیا اس وقت بچپن میں بھی وہ سردار تھے یا سردار بنائے جائیں گے؟ میں تھوڑا سا رکا ہوں توجہ دلانے کے لیے کہ ہم اس بات کو سمجھیں، اس لیے کہ اکثر توجہ یہ آتی ہے جی وہ جوانان جنت کے سردار رسول نے فرمایا ہے، ہمارے ذہن میں آتا ہے موت آئے گی، برزخ آئے گی، معاشر آئے گا، پل صراط سے گزریں گے، پھر جنت آئے گی، جب جنت آئے گی تو حسنین بھی جنت جائیں گے اور وہاں جا کر وہ جوانان جنت کے سردار بنائے جائیں گے، لیکن رسول نے یہ تو نہیں فرمایا کہ وہ بنائے جائیں گے، وہ تو فرما رہے ہیں کہ وہ اس وقت بھی جوانان جنت کے سردار ہیں. اگر وہ جوانان جنت کے سردار ہیں تو ان کی رعایا، ان کو سردار ماننے والے کیا اب جوانان جنت اپنے آپ کو سمجھیں یا نہ سمجھیں؟ تو اس محفل میں جو اپنے آپ کو جوانان جنت میں سے سمجھتا ہے وہ باواز بلند صلوات پڑھے، اللہ اکبر، یا رسول اللہ، یا علی، اگر آپ میرے اوپر ناراحت نہ ہوں اور میرے اس طرز گفتگو سے آپ پریشان بھی نہ ہوں، اس لیے کہ شاید میرا طرز گفتگو عام لوگوں کے طرز گفتگو سے تھوڑا سا مختلف بھی ہو جاتا ہے، لیکن آپ ناراحت نہ ہوں میرے دوستو، اگر اپنے آپ کو جوانان جنت ہم سمجھتے ہیں تو جوانان جنت کیسے ہوتے ہیں؟ آخر جنتیوں کی کوئی نشانیاں ہوتی ہیں؟ جوانان جنت کی کوئی علامات ہوتی ہیں؟ جوانان جنت کے کوئی نشانات ہوتے ہیں؟ کون ہوتا ہے جو جنت کا جوان ہو، اگرچہ کہ وہ سفید ریش ہو، پھر بھی اپنے آپ کو وہ نوجوانان جنت کہے؟ تو کیا فقط اس لیے کہ اس کی ریش سفید ہے وہ اپنے آپ کو جوانان جنت میں نہ کہے؟ میرے دوست، تیرے جسمانی علامات جوانان جنت کے لیے نہیں. بے شک ٹھیک ہے جب آپ جنت جائیں گے تو اس وقت امرد ہوں گے، اس وقت سفید ریش بھی نہیں ہوگی، اس وقت آپ کی کمر خمیدہ بھی نہیں ہوگی، اس وقت آپ کا بڑھاپا بھی نہیں ہوگا. وہ لوگ نہیں سمجھے جو بوڑھوں کے بھی سرداروں کو ڈھونڈتے ہیں. کہاں تھا، مشہور ہے کہ ایک بوڑھیا حضرت جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں آئی تھی اور آ کے اس نے عرض کیا تھا کہ یا رسول اللہ میرے حق میں دعا کیجئے کہ اللہ مجھے جنت نصیب کرے. رسول اکرم خاص ماحول میں تھے اور چونکہ رسول ہر حوالے سے ہدایت کرنا چاہتے ہیں تو حضرت نے مسکرا کے کہا، بوڑھوں نے تو جنت جانا ہی نہیں، بوڑھوں نے تو جنت جانا ہی نہیں. تو وہ بڑھیا رونے لگی، پریشان ہو کے رونے لگی. رسول اکرم نے پوچھا تو کیوں رونے لگی ہے؟ کہا یا رسول اللہ، اس سے بڑھ کر اور رونے کا مقام کیا ہو سکتا ہے کہ میں نے آپ سے جنتی ہونے کے لیے دعا منگوائی، آپ نے جواب میں کہہ دیا کہ بوڑھے تو جنت جائیں گے نہیں، اب نہ روؤں تو کیوں نہ رہوں؟ رسول اکرم نے جواب میں کہا، میں نے یہ کہا ہے کہ بوڑھے جنت نہیں جائیں گے، میں نے یہ تو نہیں کہا کہ تو جنت نہیں جائے گی. تو اس وقت اس کو معلوم ہوا کہ رسول اکرم یہ فرمانا چاہ رہے ہیں کہ تو جنت جائے گی، لیکن جب جائے گی تو بوڑھیا نہیں ہوگی بلکہ تو جوان ہوگی. اسی لیے رسول اکرم نے حسنین کو بھی فرمایا تھا کہ الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ. اب میں نے آپ سے یہ عرض کیا کہ جتنے جوانان جنت بیٹھے ہو سارے صلوات پڑھو، کسی کوئی ایسا بوڑھا بیٹھا ہے جس نے نہ پڑھی ہو؟
میرے خیال میں میں بوڑھوں سے پہلے مخاطب ہو جاؤں. آپ صلوات پڑھ رہے ہیں جوانان جنت ہونے کے حوالے سے یا جنت کے بوڑھے ہونے کے حوالے سے؟ تو یقیناً آپ کہیں گے نہیں نہیں, ہم بوڑھا ہونے کے حوالے سے نہیں, ہم جوانان جنت ہونے کے حوالے سے پڑھ رہے ہیں. پس معلوم ہوا یہاں کا بڑھاپا یہ جوانان جنت بننے سے نہیں روکتا. بس کون سی نشانیاں ہیں جو جوانان جنت کے اندر ہونی چاہیے؟ ایک ایمان ہے, وہ بھی جوانان جنت کے قلب میں ہونا چاہیے. دوسرے اعمال صالحہ ہیں جو جوانان جنت کے جنتی ہونے کی نشانی ہونا چاہیے. جہاں ایمان ہو وہاں عمل صالح ہونا چاہیے, جہاں عمل صالح ہو وہاں ایمان ہونا چاہیے. اللہ پہ بھی ایمان اس کی الوہیت کا ہونا چاہیے, رسول پہ بھی ایمان اس کی رسالت کا ہونا چاہیے, اور پھر تیسرا ایمان ہے جس کو یہ آیت بیان کر رہی ہے, انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون. لوگوں اللہ کو بھی مان لو, رسول کو بھی مان لو, بات ختم نہیں ہوگی. بلکہ تمہیں جہاں الوہیت کو ماننا ہے, جہاں نبوت اور رسالت کو ماننا ہے, وہاں تمہیں ولایت کو بھی ماننا ہے. کیونکہ یہ اللہ انہی کو خطاب کر رہا ہے جو پہلے ایمان لا چکے ہوئے ہیں, وہ مؤمن ہو چکے ہوئے ہیں, لا الہ الا اللہ بھی پڑھ رہے ہیں, محمد الرسول اللہ بھی پڑھ رہے ہیں, اور اللہ کہہ رہا ہے مجھے بھی ولی مانو, میرے رسول کو بھی ولی مانو, اور ان ہستیوں کو بھی ڈھونڈو جن کو میں نے تمہارا ولی قرار دیا ہے. بس یہاں سے ہمیں اس امر کا استنباط ہوتا ہے کہ ایک عقیدہ الوہیت ہے جس کا اقرار لا الہ الا اللہ سے ہوتا ہے, دوسرا عقیدہ رسالت ہے جس کا اقرار محمد رسول اللہ سے ہوتا ہے. لیکن کیا ولایت کا اقرار نہ کیا جائے, ولایت کا اظہار نہ کیا جائے, ولایت کو تسلیم نہ کیا جائے؟ ولیکم اللہ ورسولہ اور پھر والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون کو تلاش نہ کیا جائے, نہ دیکھا جائے کہ وہ کون ہے کہ جو الذین آمنوا میں بھی ہے, یقیمون الصلاۃ میں بھی ہے, یؤتون الزکاۃ میں بھی ہے, اور وہم راکعون میں بھی ہے. ہمیں کوئی ایسا ڈھونڈنا پڑے گا کہ جو ایمان میں بھی سب سے بلند ہو, نماز کے قیام کرنے میں بھی سب سے بلند ہو, زکوٰۃ دینے میں بھی پابند ہو, لیکن وہ عام زکوٰۃ نہ دیتا ہو بلکہ وہ حالت رکوع میں زکوٰۃ دیتا ہو, وہ حالت رکوع میں زکوٰۃ دیتا ہو. آؤ مفسرین کائنات سے پوچھو تو تقریباً تمام مفسرین اہل سنت اور تمام مفسرین اہل تشیع اس بات پر متفق ہیں کہ ایک ہستی وہ ہے کہ جس نے زمانہ رسول میں حالت رکوع میں زکوٰۃ دی ہے, اور وہ علی ابن ابی طالب. وہ علی ابن ابی طالب ہے. علامہ فخر الدین رازی اور اس قسم کے دیگر بہت سارے مفسرین شان نزول اس آیت کریمہ کا بیان کرتے ہیں, اور عموماً اس قسم کے امور کو واضح کرنے کے لیے ان واقعات کا سہارا لینا پڑتا ہے جو کسی بھی آیت کا شان نزول ہوتے ہیں. یعنی اللہ کا قرآن مجید میں طریقہ کار یہ نہیں رہا ہے کہ وہ نام لے, بلکہ اس کا طریقہ یہ ہے کہ وہ صفات اور کمالات کو بیان کرتا ہے. بہت سارے لوگ اس امر پر پریشان ہوتے ہیں اور ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں کہ نام علی کہاں کہاں ہے. لیکن میں یہ عرض کروں گا میرے دوست, تیرے رب کریم کی حکمت کا تقاضا یہ ہوا کہ وہ اپنا بھی نام لے, اپنے رسول محمد مصطفیٰ کا بھی نام لے, لیکن جس کو اس نے اللہ اور رسول کے ساتھ ولایت کی منزل پر منسوب فرمایا ہے ان کا نام نہ لے, ان کے کمالات کو بیان فرمائے.
ان کا نام نہ لے ان کے صفات کو بیان فرمائے، ان کا نام نہ لے ان کی عظمت کردار کو تیرے سامنے روشن کرے۔ اور اس میں بہت ساری حکمتیں موجود ہیں۔ میں کبھی سوچتا ہوں یا اللہ، بستر رسول پر سویا ہے علی، شب ہجرت بستر رسول پر سویا ہے علی ابن ابی طالب، تو یا اللہ تو علی کا نام لے۔ لیکن اللہ قرآن مجید میں جب قصیدہ شب ہجرت والے سونے والے کو پڑھتا ہے تو نام نہیں لیتا، بلکہ کہتا ہے وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ رَؤُوفٌ بِالْعِبَادِ۔ انسانوں میں سے ایک ہستی ایسی ہے، من الناس، انسانوں میں سے ایک شخصیت ایسی ہے کہ جو اپنی جان کو فروخت کرتی ہے رضا خدا کو حاصل کرنے کے لیے۔ اے اللہ، اس ہستی کا نام کیا تجھے معلوم نہیں ہے؟ اور یقیناً تجھے معلوم ہے، تو تو نام کیوں نہیں لیتا ہے؟ اس شخصیت کا تعارف کیوں نہیں کرواتا ہے؟ تو شاید اللہ جواب دے گا، تو نہیں جانتا کہ نام نہ لینے میں مصلحت ہے یا نام لینے میں حکمت ہے۔ میں جانتا ہوں نام نہ لے کے میں تیرے اس قرآن کو قیامت تک زندہ رکھنا چاہتا ہوں۔ توجہ رہے میرے عزیز دوستو، اگر آج قرآن مجید آپ تک پہنچا ہے تو اس میں ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ان ہستیوں کا نام نہ لیا گیا جن ہستیوں کو کربلا میں شہید کر دیا گیا، جن ہستیوں کو مسجد کوفہ میں شہید کر دیا گیا، جن ہستیوں کے جنازوں کو روضہ رسول کے ساتھ دفن کرنے کے راستے میں رکاوٹ ڈالی گئی، جن ہستیوں کی مزاریں آج بھی مظلوم ہیں، جن کو جنت البقیع میں دیکھ کر بھی انسان دیکھتے ہی رونے پہ مجبور ہو جاتا ہے، ان تمام ہستیوں کے اسماء گرامی اگر نہیں لیے گئے قرآن مجید میں، تو اس میں ایک حکمت یہ ہے، جب ہستیوں کو شہید کرتے ہیں تو کیا ان کا نام قرآن میں رہنے دیتے؟ اس لیے عزیزو، زیادہ حکمت الہی کو سمجھنے کی ہمیں کوشش کرنا چاہیے۔ اور خالق کریم نے پھر یہ ذمہ داری لے لی ہے کہ جو قتل کریں گے وہ بھی مانیں گے کہ علی کون ہے، وہ بھی تسلیم کریں گے کہ حسین کون ہے، وہ بھی تسلیم کریں گے کہ ائمہ اہل بیت کی ہستیاں کیا ہیں۔ بس اسی لیے شان نزول کے واقعات کا گہرا تعلق ہوتا ہے کسی آیت کے اندر جو رب کریم نے ابہام رکھا ہے یا اس کے اندر وضاحت نہیں فرمائی ہے، اس وضاحت کے لیے ضرورت ہوتی ہے ان واقعات کو دیکھنے کی کہ جن واقعات کے سائے تلے قرآن مجید کی وہ آیات کریمہ نازل ہوتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ بہت سارے شان نزول میں اس قسم کی تفصیلات تو مفسرین نے لکھی ہیں، لیکن میں ایک چھوٹا سا حوالہ حضرت ابو ذر غفاری کے نام سے دے رہا ہوں کہ حضرت ابو ذر غفاری کے متعلق پوری امت مسلمہ متفق ہے کہ یہ وہ ہستی ہے جس کے متعلق رسول اکرم کی زبان وحی نے فرمایا تھا کہ زمین نے اپنی پشت پر کسی کو اٹھایا نہیں، آسمان نیل گو نے کسی پہ سایہ نہیں کیا، اصدق ذی لہجت من ابی ذر، جو ابی ذر سے زیادہ سچا، جو ابو ذر سے زیادہ صادق اللسان ہو۔ میں سوچتا ہوں یا رسول اللہ، آپ نے اپنے اصحاب کو جو تمغے دیے ہیں، آپ نے اپنے اصحاب کو جو تمغے دیے ہیں، وہ تمغے نہ سونے کے ہیں، نہ چاندی کے ہیں، نہ کانسی کے ہیں۔ آج کل کے زمانے میں کسی کی کردار کی عظمت کو تولا جاتا ہے تو کبھی سونے سے تولا جاتا ہے، کبھی چاندی سے تولا جاتا ہے، کبھی کانسی سے تولا جاتا ہے۔ جب رسول اعظم اپنے ماننے والے اصحاب کو تمغہ کردار دینا چاہتے ہیں تو وہ سونے میں نہیں تولتے، وہ چاندی میں نہیں تولتے، وہ کسی اور دھات میں نہیں تولتے، بلکہ اس انداز سے تمغہ دیتے ہیں، السلمان منا اہل البیت، سلمان ہم اہل البیت میں سے ہیں، اور یہ تمغہ دیتے ہیں کہ زمین نے کسی کو اپنی پشت پہ اٹھایا نہیں، آسمان نیلگو نے کسی پہ سایہ نہیں کیا، جو ابو ذر سے زیادہ سچی زبان کا مالک ہو۔ کبھی اس طرح تمغہ دیتے ہیں کہ حضرت عمار ابن یاسر مسجد نبوی کے لیے اینٹیں اٹھا کر بنیاد کی طرف پہنچا رہے ہیں، لوگ ایک ایک پتھر اٹھا رہے ہیں، عمار ابن یاسر دو دو پتھر اٹھا رہے ہیں، سر میں
خاک ہے، ریش پہ خاک ہے، جب تھک جاتے ہیں تو ایک بستر ایک پتھر پر آ کر بیٹھ جاتے ہیں۔ رسول اکرم کی عمیق اور دقیق اور دوربین نگاہیں ہر ایک کے کردار کی گہرائی کا جائزہ لے رہی ہیں۔ حضرت عمار کو جو حضرت رسول اکرم نے دیکھا تو پھر چپکے سے پیچھے کی طرف سے آئے اور سر پر دست شفقت پھیر کر سر کے غبار کو جھاڑنا شروع کر دیا۔ کیا خیال ہے آپ کا؟ ذرا تھوڑا سا عمار ابن یاسر کی جگہ پر خود کو بٹھاؤ، کیونکہ بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں جن کو زبان سے ترجمانی میں نہیں لایا جا سکتا۔ جو کیفیت حضرت عمار ابن یاسر کے قلب پر اس وقت طاری ہوئی ہوگی جب رسول اعظم ان کے سر پہ دست شفقت پھیر کر غبار جھاڑ رہے ہوں گے، میرے پاس تو الفاظ نہیں ہیں کہ میں عمار کے قلب کی اس کیفیت کو تیرے سامنے ترجمانی کر کے پیش کر سکوں۔ بس اتنا ہی کہہ سکتا ہوں جتنا تیرے دل میں رسول کی عظمت کا ادراک ہے اس کو اپنے ذہن میں لے لے اور پھر اس جگہ اپنے آپ کو بٹھا دے جہاں عمار ابن یاسر بیٹھا ہے اور سوچ اگر میں ہوتا اور میرے سر پر رحمت للعالمین اس طرح دست شفقت پھیرتے تو میرے قلب کی کیفیت کیا ہوتی، میرے دل کی حالت کیا ہوتی۔ عمار اس کیفیت میں ہے کہ یکایک رسول اکرم کی زبان اقدس سے یہ تمغہ برآمد ہوتا ہے، یا عمار تقتلک الفئۃ الباغیہ، اے عمار تو وہ ہے کہ تجھے ایک باغی گروہ شہید کر دے گا، تو ان کو حق کی طرف بلا رہا ہوگا اور وہ تجھے باطل کی طرف بلا رہے ہوں گے، لیکن تجھے ایک باغی گروہ قتل کر دے گا۔ میں سوچتا ہوں میرے عزیز دوستو ہمیں رسول اعظم کی حکمتوں میں درک ہونا چاہیے اور ان کے کلام عظیم کے اندر جو روز و اسرار ہیں ان کو سمجھنے کی دقت کے ساتھ کوشش کرنا چاہیے۔ کیا آپ میں سے کوئی ہے ایسا بزرگ جس کا مخلص بیٹا یا جس کا کوئی شاگرد عزیز اس طرح اس کی اطاعت میں مصروف ہو اور وہ جاں بازی کے ساتھ ایک کام کر رہا ہو اور اطاعت و فرما برداری میں مصروف ہو اور تو اسے تمغہ دینا چاہے تو کیا تیرے دل میں یہ خیال آئے گا کہ میں اس کو اس کی موت یاد دلاؤں؟ کیا کائنات میں آپ نے کبھی کوئی ایسی صورتحال دیکھی کہ کوئی عظیم فرمبردار اور بہترین تابع دار اور عظیم مطیع شاگرد ہو یا صحابی یا غلام اور وہ ایک بہترین اطاعت کے کردار کو انجام دے رہا ہو، مسجد نبوی کی تعمیر میں بہترین کردار انجام دے رہا ہو اور رسول اعظم اس کو ان الفاظ سے یاد کریں، تقتلک الفئۃ الباغیہ، تجھے ایک باغی گروہ قتل کر دے گا، یعنی تو شہید ہوگا اور تجھے قتل کرنے والے میرے دین کے باغی ہوں گے۔ کیا یہ عمار کو فقط تمغہ دیا جا رہا ہے یا عمار کے کردار کے وسیلے سے امت کو ہدایت کی جا رہی ہے؟ معلوم ہوتا ہے سید الانبیاء والمرسلین کا طریقہ کار یہ نہیں ہے کہ فقط ایک شخص کو خوش کرنے کی کوشش کرتے ہیں یا ایک شخصیت کو راضی کرنے کی کوشش کرتے ہیں، بلکہ جہاں وہ ایک شخصیت کو تمغہ دے رہے ہیں وہاں پوری کائنات عالم کے لیے قیامت تک آنے والے اسلام ماننے والوں کے لیے ایک ہدایت کا مینار روشن کر رہے ہیں۔ لیکن میں حیران ہوتا ہوں کیوں نہ یہ جملہ کہہ دوں، یا عمار تقتلک الفئۃ الباغیہ، تجھے ایک باغی گروہ قتل کرے گا، یعنی رسول اکرم یہ فرمانا چاہتے ہیں جب عمار شہید ہو رہا ہوگا تو اس وقت جو اس کو قتل کرنے والے ہوں گے وہ باغی ہوں گے اور عمار درجہ شہادت پہ پہنچ رہا ہوگا، اس وقت میں پوچھتا ہوں آیا عمار کے حق میں یہ جملہ امت کی ہدایت کا زیادہ ضامن ہے یا رسول اکرم کا یہ فرمان زیادہ مینار ہدایت ہے کہ علی مع الحق والحق مع علی، اللہم ادر الحق ہے سما دار علی، اے اللہ حق کو ادھر پھیر جدھر علی جائے۔ علی قرآن کے ساتھ، قرآن علی کے ساتھ، علی حق کے ساتھ، حق علی کے ساتھ، اللہ حق کو ادھر پھیر جدھر علی جائے۔ کبھی رسول اکرم یوں فرماتے ہوئے نظر آئے، یا علی انت منی کرأس من الجسد، اے علی تو تو مجھ سے ایسے ہے جیسے میرا سر ہے میرے بدن سے۔
اے علی تو سو ایسے ہے جیسے میرا سر ہے میرے بدن سے، میں کیا کروں؟ بعض اوقات وضاحت کا دب جاتی ہے، رسول اکرم یہ فقط جسمانی تشبیہ دے رہے ہیں تو کیا فقط جسم ہی کے حوالے سے حقیقت کو بیان کر رہے ہیں؟ یہ دراصل معنویت، روحانیت اور ہدایت کا جملہ بول رہے ہیں. گویا رسول اکرم یہ فقط نہیں کہہ رہے بلکہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جس طرح اگر میرا سر میرے بدن کے لیے ہے، سر نہ ہو تو میرا بدن مردہ ہو جائے گا. اے علی، تیری حیثیت میرے دین میں اور میرے آئین میں ایسی ہے کہ اگر تو میرے دین سے جدا کر دیا جائے تو میرا دین ایسے ہو جائے گا جیسے کہ ایسا بدن ہوتا ہے جس کے ساتھ سر موجود نہ ہو. بس میں اس لیے متوجہ کرنا چاہتا ہوں، رسول اکرم کے فرامین قدسیہ کو فقط محمد ہونے کے حوالے سے نہ سنا جائے بلکہ رسول ہونے کے حوالے سے دیکھا جائے، دین کا بانی ہونے کے حوالے سے دیکھا جائے، ہدایت کا سرچشمہ ہونے کے حوالے سے دیکھا جائے. آفتاب ہدایت کی کرن ہے رسول کے کرمات. لہذا جہاں کہیں وہ تشبیہ دیتے ہیں اس تشبیہ کو بھی سمجھنا چاہیے. اور یہی وجہ ہے کہ مجھے یہ کہنا پڑتا ہے کہ اگر دنیا فقط اسی تشبیہ کو سمجھ جاتی کہ انا مدینۃ العلم و علی بابہا من اراد العلم فلیأت من الباب، میں علم کا شہر ہوں، علی اس کا دروازہ ہے، جسے میرا علم چاہیے وہ دروازے کا گداگر بنے. فقط اسی حدیث کی تشبیہ کی حقیقت کو اگر کوئی انسان ادراک کر لے تو رسول کا دین حاصل کرنے کے لیے کسی اور دروازے پہ نہ جائے، جائے تو فقط علی والے دروازے پہ آئے. اور ہر اس دروازے کو چھوڑ دے جو اس دروازے کا مخالف ہو، ہر اس دروازے کو چھوڑ دے جو اس دروازے سے اختلاف کرے. اس لیے کہ رسول اکرم سے اختلاف ہے اس شخص کا جو اس دروازے سے اختلاف کرتا ہے، رسول کا مخالف ہے وہ شخص جو اس دروازے کا مخالف ہے. اس لیے کہ رسول یہ فرما رہے ہیں کہ میں نے اپنا پورا علم حوالے کر دیا ہے علی کے، میں نے اپنے پورا علم حوالے کر دیا ہے علی کے. ایسا نہیں ہے کہ 50% علم اس کے حوالے کیا ہے، ایسا نہیں ہے کہ 80% علم ان کے حوالے کیا ہے، ایسا نہیں ہے کہ 99% علم ان کے حوالے کیا ہے، بلکہ میں نے اپنا 100% علم علی کے حوالے کر دیا ہے. اب کائنات کے کسی بھی فرد کو جب بھی میرے دین کا کوئی نقطہ چاہیے اور کوئی سوال اسے چاہیے، ہو میرے علم کے ساتھ متعلق تو ہو نہیں سکتا کہ میرے علم سے متعلق کوئی سوال ہو پوچھا علی سے جائے اور علی اس کا جواب نہ دے سکے. تو اس لیے عزیزان من ان تشبیہات کو غور سے دیکھنا چاہیے، السلمان و منا اہل البیت کو بھی غور سے دیکھنا چاہیے. حضرت جناب ابو ذر کے بارے میں یہ کہنا کہ زمین نے اپنی پشت پہ کسی کو اٹھایا نہیں، آسمان نیل گو نے کسی پہ سایہ نہیں کیا جو ابو ذر سے زیادہ سچا ہو، یا رسول اللہ آپ ابو ذر کی زبان کی تصدیق کیوں کر رہے ہیں اور ان کو کائنات کا اصدق کیوں بیان کر رہے ہیں؟ تو شاید اس لیے کہ رسول جانتے تھے ایک وقت ایسا آ جائے گا جب ابو ذر کو وہ باتیں بتانا پڑے گی جسے لوگ چھپائیں گے. اور یہی وجہ ہے کہ ایک دن ابو ذر بیٹھے ہوئے تھے خانہ کعبہ کے پاس اور دیکھا کہ چاہے زمزم کی منڈیر پر ایک شخصیت بیٹھی ہے اور وہ رسول اکرم کی احادیث کو بیان کر رہی ہے. علامہ فخر الدین رازی کی کتاب کا مطالعہ کر لیجئے، وہ فرماتے ہیں کہ حضرت ابو ذر فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ چاہے زمزم کی منڈیر پر ایک شخص ہے کہ جو بیان کر رہا ہے حدیث رسول کی. میں بھی چلا گیا اور میں نے کہا میں بھی رسول کی حدیث کو بیان کرنا چاہتا ہوں. لوگوں نے دیکھا تو ایک شخص ہے جس کے چہرے پہ امامہ ہے، اس نے اپنے چہرے کو خاصا چھپایا ہوا ہے اور وہ احادیث رسول کو اس شخص کے مقابلے میں بیان کرنے لگا ہے. وہ شخص عبداللہ ابن عباس تھے، یہ اپنے چہرے کو چھپائے ہوئے عبداللہ ابن عباس کی حدیثوں کے مقابلے میں حدیثیں بیان کرنے لگے. جب لوگوں نے دیکھا کہ یہ تو اس سے بھی زیادہ حدیث کو بیان کرتا ہے تو لوگوں نے چاہا کہ دیکھیں کہ تو کون ہے، ذرا اپنا چہرے سے پردہ تو ہٹا. جب پردہ ہٹا تو کہا
جو مجھے جانتا ہے من عرفنی فقد عرفنی، اور جو مجھے نہیں جانتا اسے میں اپنا تعارف خود کروائے دیتا ہوں. انا جندب ابن جنادہ ابو ذر الغفاری، میں جندب ابن جنادہ ہوں، ابھی ذر غفاری ہوں، میں نے رسول کی صحابیت پائی ہے، میں نے رسول کو اپنی ان آنکھوں سے دیکھا ہے، میں نے رسول کے فرامین کو اپنے ان کانوں سے سنا ہے، اور لوگوں کو میں قسم اٹھاتا ہوں جو کچھ میں کہہ رہا ہوں وہ سچ ہے، اور اگر میں جھوٹ بولوں میری آنکھیں اندھی ہو جائیں، میرے کان بہرے ہو جائیں. میں حیران ہوتا ہوں جب ان نقطوں پہ سوچتا ہوں کہ اے ابو ذر غفاری، کیا زمانہ ایسا آ گیا تھا کہ آپ کو اپنے زبان کی صداقت کے لیے اس قسم کی قسمیں اٹھانی پڑ گئی تھیں کہ اگر میں سچ نہ بولوں تو میری آنکھیں اندھی ہو جائیں اور میرے کان بہرے ہو جائیں. جب لوگوں نے سنا تو کہا سنو، میں نے اپنے ان کانوں سے رسول اکرم سے سنا ہے کہ رسول فرماتے تھے علی قائد البررہ قاتل الکفرہ، علی دنیا کے تمام نیکوں کا قائد ہے اور علی سب کافروں کا قاتل ہے. اور یہ حدیث بیان کرتے ہوئے بس مختصر کرتا ہوں، فرماتے ہیں ایک دن میں مسجد نبوی میں حاضر تھا، ایک سائل حاضر ہوا اور اس نے صحابہ سے سوال کیا، کسی نے اسے کوئی جواب نہ دیا. حضرت اس سائل نے درگاہ الہی کی طرف رخ کیا اور کہا کہ اے اللہ، میں نے تیری نبی کی مسجد میں سوال کیا ہے، کسی نے مجھے کچھ نہیں دیا. یہ جملہ اس کا کہنا تھا کہ اس کی نگاہ حضرت علی امیر المومنین پر پڑی. آپ حالت رکوع میں تھے، آپ نے اپنی چھوٹی انگلی کو حرکت دی، وہ سمجھ گیا، وہ آیا، اس نے انگوٹھی کو اتارا اور لے کے چل دیا. میں یہ منظر دیکھ رہا تھا. میں گیا آگے تو رسول اکرم محراب میں تھے، رسول اکرم کے دست دعا اٹھے اور کہا کہ اے اللہ، میرے بھائی موسیٰ نے تجھ سے سوال کیا تھا، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی واجعل لی وزیرا من اہلی ہارون اخی اشدد بہ ازری. اے اللہ، میرے بھائی موسیٰ نے سوال کیا تھا اپنے بھائی ہارون کے بارے میں، میں تجھ سے سوال کرتا ہوں، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی واجعل لی وزیرا من اہلی علیا اشدد بہ عزری واشرکہ فی امری کہ نسبحک کثیرا ونذکرک کثیرا. اے اللہ، میرے بھائی علی کو میرا وزیر بنا دے. فوراً جبلیل وارد ہوئے اور فرمایا پڑھ میرے رسول، انما ولیکم اللہ ورسوله والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وهم راکعون. تو اللہ کا یہ کلام ان لوگوں کو سنا دے، تمہارا ولی مومنو اللہ ہے، تمہارا ولی اس کا رسول ہے، اور وہ ہے عزیزان من. مقصد اصل ہدایت ہے، مقصد اصل آخرت کی نجات ہے، سعادت ابدی. یہ اسلام کا اصلی مقصد ہے. آج آپ اس فرش عزا پہ تشریف لائے، تھوڑا سا غور کیجئے، وہ جسے امام حسین نے اپنا سفیر بنا کر کوفہ کی طرف روانہ فرمایا تھا، آسان ماحول نہ تھا، لیکن وہ کیوں جا رہے تھے، ان کا مشن کیا تھا، ان کا مقصد کیا تھا، ان کا مقصود کیا تھا، تو جواب یہی ہے، وہ یہ جانتے ہوئے جا رہے تھے کہ میری شہادت ہونا ہے، لیکن اس کے باوجود کائنات کی ہدایت کا فریضہ اس وقت تک انجام نہیں دیا جا سکتا جب تک کہ میں اپنے ذمے لگائے گئے اس فریضے کو کوفہ میں ادا نہ کروں. لیکن عزادار وقت مختصر ہے، دو جملے ہی عرض کر سکتا ہوں. امام حسین منزل ضرور پہ تھے، دو حاجی آپ کے پیچھے پیچھے چل رہے تھے اور وہ امام حسین سے ذرا دور رہنے کی کوشش کرتے تھے. کہا
کہ ہم نے ایک جوان کو دیکھا جو کوفہ کے راستے سے آ رہا تھا. امام رکے, چاہا کہ اس سے ملاقات کریں اور اس سے کچھ احوال پوچھیں, لیکن اس نے راستہ بدل دیا. یہ دو حاجی جو اسدی قبیلے کے ہیں, یہ کہتے ہیں کہ ہم نے اپنا راستہ بدل کر اس سے ملاقات کی, وہ بھی اسدی نکلا. ہم نے اس سے پوچھا, کوفہ سے آ رہے ہو تو کوفہ کی تازہ خبر تمہارے پاس ہے؟ آپ جانتے ہیں آپ کو ایسے زمانے میں ہیں جب ایک ایک منٹ کی خبر مختلف ذرائع سے آپ کو پہنچتی ہے, لیکن یہ زمانہ کوئی اور تھا. جب اس شخص سے پوچھا تو اس نے کہا, ہاں میں کوفہ سے آخری خبر دیکھ کر آیا ہوں. کہا کیا دیکھا؟ کہا آخری منظر میں نے یہ دیکھا تھا, جب میں کوفہ سے نکل رہا تھا تو مسلم ابن عقیل اور ہانی ابن عروہ ان دونوں کو شہید کیا جا چکا تھا, اور ان کے قدموں میں رسیاں ڈال کر ان کے لاشوں کو کوفے کی گلیوں میں پھیرایا جا رہا تھا. کوفے کی گلیوں میں پھرایا جا رہا تھا. عزاداروں, شہادتیں تو ہویا کرتی ہیں, لیکن کوئی ایسے خبیث قسم کے قاتل تھے اس خاندان پاک کے شہیدوں کے, جن کے پاس کوئی رحم نام کی چیز نہ تھی. کائنات اسلامی میں یہ تو کہیں نہیں ہے, لیکن قدموں میں رسیاں ڈال کر لاشوں کو کوفے کی گلیوں میں پھرایا جا رہا ہے. یہ دونوں مومن منزل صالبیہ پہ امام حسین کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا, مولا ہمارے پاس ایک تازہ خبر ہے. کہا کیا؟ کہا وہ بندہ جس سے آپ بھی ملنا چاہتے تھے ہم اس سے ملے تھے, اور اس سے ہم نے خبر لی تھی. اس نے ہمیں ایک بات بتائی ہے, اگر آپ فرمائیں تو یہاں آپ کے ساتھیوں کے سامنے بیان کریں, اور اگر فرمائیں تو خلوت میں جا کے بیان کریں. اس وقت امام نے اپنے ماحول میں نظر ڈالی اور فرمایا, ان میں کوئی نہیں ہے جس سے خبر چھپانے کی ضرورت ہو, اس لیے ظاہر بیان کر دو. جب انہوں نے یہ جملہ کہا کہ وہ جوان یہ کہہ رہا تھا کہ کوفے میں مسلم و ہانی کے قدموں میں رسیاں ڈال کر کوفے کی گلیوں میں پھرایا جا رہا تھا, آواز حسینی بلند ہوئی, انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ تم دونوں پہ رحمت کرے, خدا تم دونوں کو آخرت کا بلند مقام نصیب کرے. رونے لگے حسین. مومنوں, آپ نے 14 صدیوں بعد یہ جملہ سنا, آپ رونے لگے. مجھے بتائیے علی اکبر کا کیا حال ہوگا, مجھے بتائیے عباس ابو الفضل کا کیا حال ہوگا, مجھے فرمائیے قاسم اون و محمد جو اس محفل میں موجود ہوں گے ان کی کیفیت کیا ہوگی. یقیناً گریہ بلند ہوا, کافی دیر تک گریہ ہوتا رہا, روایت آخر تک پہنچانا میری مجبوری ہے. حضرت امام حسین اٹھے اور چلے گئے زنان خانے میں, اور وہاں ایک 13 سال کی بیٹی مسلم کی ساتھ ہم سفر تھی, گود میں لیا, سر پہ دست شفقت پھیرا, اتنی مرتبہ ہاتھ پھیرا کہ بچی سمجھ گئی اور کہنے لگی, میرے بابا کو پھیر دو, ہے میرے سر پہ ایسے ہاتھ پھیرا جا رہا ہے جیسے یتیموں کے سر پہ پھیرا جاتا ہے. امام نے فرمایا, مجھے اپنا باپ سمجھو, میری زینب کو اپنی ماں سمجھو, میری بیٹیوں کو اپنی بہنیں سمجھو. بچی نے رونا شروع کیا. ہائے عزاداروں, آؤ بس آخری جملہ سنیں اور چلے جائیں. اے مسلم کی بیٹی, تیرا مقصوم پھر بھی اچھا تھا, جب تو یتیم ہوئی تیرے سر پہ دست شفقت پھیرا گیا. ہائے سکینہ, ہائے فاطمہ, جب تمہیں یتیمی کا علی لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا. اللهم صل على محمد وآل